السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن عزیز کے بہت ہی شاندار اداکار مزاحیہ اداکار عمر شریف کی پوسٹ پیش کروں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی امری وال العدت و لسانی ثانی قولی اللہ محمد اللہ محمدن و لعل محمدن محمد مٰ صلی الحطہ علیہ ابراہیمہ و لعلِ ابراہیم آئینق آل حمید المجید اللّہ مہبارق علام محمدن و لعل محمدن کمہ بارکطہ علیہ ابراہیمہ و لعل ابراہیم آئین قا حمید المجید عمر شریف پاکستان کے معروف محلے لیاقت آباد میں پیدا ہوئے تاریخ پیدائش بتائی بتائی جاتی ہے انیس اپریل سن انیس سو ساٹھ کو اور ابھی وہ صرف چار سال کی معصوم عمر میں تھے کہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا والد کے انتقال کے بعد ان کے گھرانے کو شدید مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا وہ لالو کھیت میں جس علاقے میں رہائش پذیر تھے وہیں قریب ہی قوالوں کے گھر بھی تھے یہی غلام فرید صابری وغیرہ بچپن اور لڑکپن میں ان کی دوستی ان قوالوں کے بچوں سے رہی اور جب ذرا ہوش سمارا تو اپنے محلے کے مختلف کرداروں سمیت مشہور فلمی اداکاروں کی بول چال اور ان کے انداز کی نقلیں اتارنے لگے یہی وجہ تھی کہ عمر شریف کی بزلہ سنجی جملے بازی اور لطیفہ گوئی پورے علاقے میں مشہور ہو گئی اسکول کے بعد عمر شریف جب گلی محلے میں نکلتے تو ان کے ارد گرد لڑکوں کا ہجوم ہوتا اور وہ انہیں ہنسانے میں مصروف ہو جاتے ہوتے کرتے یہ بارہ تیرہ برس کے ہوئے اب ان کو کمانے کی فکر ہوئی لیکن کماتے کیسے ابھی پڑھائی تو تھی نہیں تو یہ کسی نے ان کو آدم جی فیس یہ جو ہے کون سا حال ہے اسٹیج ڈرامے ہوتے ہیں یہاں وہاں پہنچا دیا اب یہ وہاں جاتے اور کیفیٹیریا میں بیٹھ جاتے اور سنا یہ ہے کہ وہاں چائے بنانے پہ بھی ملازم ہو گئے تھے بہرحال جو کچھ تھا وہاں ان کو ان کا جاکتہ مقدر ان کو لے گیا تھا اب ہوا یوں یہ مستقل جا رہے تھے وہاں اور پھر ایک دن ایسا ہوا کہ ایک گجراتی اداکار کو اپنے عزیز کی وفات پر ڈرامہ چھوڑ کر جانا پڑ گیا آدم جی حال میں یہ ڈرامہ ہو رہا تھا جی یہ آدم جی حال میں بیٹھتے تھے اب شو شروع ہونے سے صرف دو گھنٹے پہلے کی بات تھی یہ کسی نے جب وہ پریشان ہوئے ڈرامہ ڈائریکٹر اور پروڈیوسر تو انہوں کسی نے ان کو بتایا کہ ایک لڑکا ہے جو کہ یہ کام کر سکتا ہے چائے خانے میں ان کو بلایا گیا یہ گئے اور جا کے ان سے دو چار جملے پوچھے اور پھر میک اپ روم میں ان کو پہنچایا گیا کاغذات کا پلندہ ہاتھ میں دیا گیا اور کہا کہ تم کو جوتشی کا کردار ادا کرنا ہے اور تمہاری انٹری ڈرامے میں تین دفعہ ہوگی کراچی سے تعلق رکھنے والے متعدد فنکار بتا رہے تھے کہ پہلی ہی انٹری پر عمر شریف نے اپنی پرفارمنس سے حاضرین کے دل جیت لیے اور جب وہ اسٹیج سے ہٹے تو دیر تک تالیاں بچتی رہیں یہ کی ان کی پرفارمنس پہلی دفعہ کی اور پھر آخری دن شو کے آخری دن ان کو بہترین کارکردگی دکھانے پر پانچ ہزار روپے نقد اب سوچئے اس وقت کے پانچ ہزار کتنے ہوں گے ستر سی سی موٹر سائیکل اور پورے سال کا پٹرول انعام میں دیا گیا اب دیکھیں چار سال کی عمر میں جو بچہ یتیم ہو گیا تھا نہ جانے کتنے فاقے کیے ہوں نہ جانے کس طریقے سے یہ دن گزارے ہوں کہ جو تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ بہت شدید معاشی پریشانیاں تھیں قدرت نے چودہ برس کی عمر میں ان کو کہاں کھڑا کیا لا کے بس اس کے بعد تو سمجھیے کہ ان کا ٹیلنٹ اُبھر کے سامنے آ گیا عوام کے سامنے اور پھر کیفیت یہ تھی اس, اس ڈرامے کی جس میں انہوں نے تین دفعہ انٹری دی تھی کہ جب وہ اسٹیج سے ہٹے تو دیر تک تالیاں بجائی جاتی رہیں اب انہوں نے اپنا ذاتی وہ شروع کیا جب انہوں نے دیکھ لیا کہ آ, یہ عوام میں کتنے مقبول ہیں تو پھر انہوں نے بہت جلد آ, بحیثیت مصنف کے اور ہدایت كار كے اپنے فن کا لوہا منوانا شروع کیا انہوں نے ستر سے زائد ڈراموں کے اسکرپٹ لکھے ایسے ڈرامے جس کے مصنف بھی خود تھے ہدایت کار بھی خود تھے اور اداکار بھی تھے ان ڈراموں نے مقبولیت کے ایسے ریکارڈ قائم کیے کہ جو اس سے ان کے پچھلے کسی پیشروں نے نہیں کیے تھے بہروپیا وہ کھیل تھا جس میں عمر شریف کا ٹیلنٹ کھل کر عوام کے سامنے نہ آیا اس کے بعد پھر بڑھا گھر پر ہے یہ تو بہت ہی شہر ہے آفاق ڈراما ہے بڑھا گھر پر ہے اور بکرا قسطوں پر یہ وہ ڈرامے تھے کہ پاکستان کے ساتھ ساتھ ہندوستان میں بھی ان لوگ ان کے دیوانے ہو گئے اور یہ پاکستان کے ساتھ خالی پاکستان کے نہیں یہ پھر برے صغیر کے پسندیدہ مزاہیہ پنکار بن گئے بکرا قسطوں پر کی مقبولیت اس قدر تھی کہ عمر شریف نے اس, اس کے پانچ حصے بنا پانچ پارٹ بنائے عمر شریف نے پہلی بار اسٹیج ڈرامے ریکارڈ کرنے کا رواج بھی خود ہی ڈالا یس سر عید نو سر عید عمر شریف کا پہلا ڈرامہ تھا جس کی ویڈیو ریکارڈنگ کی گئی تھی اسٹیج ڈراموں کی ویڈیو ریکارڈنگ نے انہیں برصغیر سمیت دنیا بھر میں اردو اور پنجابی بولنے والوں کا پسندیدہ کومیڈین بنا دیا تھا عمر شریف عمر شریف بہت جلدی اس دنیا سے چلے گئے ابھی دنیا کو ان کی ضرورت تھی ہمیں بھی ان کی ضرورت تھی اور پھر یوں ہوا کہ پتہ چلا کہ وہ بیمار ہو گئے ہیں اور بیماری کے بعد پھر معلوم ہوا کہ ان کو باہر بھیجا جا رہا ہے حکومت نے خرچہ اٹھانے کا کہا اور وہ گئے بھی جرمنی کے شہر نیو نیورمبرگ کے اسپتال میں گئے وہ کیونکہ بیچ میں جہاز کو روکا گیا ان کی خاطر اور پھر ان کو اتارا گیا اور داخل کیا گیا لیکن دل کی بیماریاں بھی ہو گئی تھیں ڈائیبیٹیز بھی ہو گئی تھی پھر ظاہر اور بھی وہ ہو جاتا ہے جب مرض حملہ کرتا ہے تو کچھ نہ کچھ مشکل, مشکلات نہیں بہت مشکلات آ جاتی ہیں وہ پہلے یہاں ایک مہینے تک کراچی کے آغا خان اسپتال میں داخل رہے اس کے بعد پھر انہیں ائر ایمبرلینس کے ذریعے امریکہ منتقل کیا جا رہا تھا کہ ان کی طبیعت جرمنی میں بگڑ گئی جس کے بعد انہیں وہاں ہاسپٹل میں داخل کیا گیا اور چار روز تک وہ ہاسپٹل میں زیر علاج رہنے کے بعد انتقال کر گئے ان کا جسد خاکی دو دن تک نیورمبرگ کے ہسپتال میں تھا اور چار اکتوبر کو وہاں کی مقامی انتظامیہ نے ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جب جاری کیا تب ان کی میت کو پاکستانی سفارت خانے کے عملے اور ورثاء کے حوالے کیا گیا یہاں آ کے آنے کے بعد پھر ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی اور وہ خدا بزرگ و برتر کے حضور حاضر ہو گئے عوام الناس کو ہسانے والا خدا کے حضور چلا گیا اور انہوں نے یہ وصیت کی تھی کہ ان کو حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمتہ اللہ علیہ کے مزار مبارک میں کے احاطے میں دفن کیا جائے تو وہ وہاں پہ ان کی قبر ہے اور ہمارے ہر دل عزیز اداکار کی اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنی رحمتیں نازل کرے جنہوں نے چھوٹی سی عمر سے بہت بڑے بڑے مشکلات کے پہاڑ دیکھے لیکن وہ ثابت قدم رہے اور بجائے اس کے کہ وہ برائی کی دنیا میں قدم جماتے چھوٹی سی عمر سے انہوں نے ایک بہت ہی مثبت چہرہ لے کر دنیا کے سامنے آئے اور دنیا کو ہنستے ہساتے خود چلے گئے وآخر الدعوانہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین دنیا بے شک عرضی جگہ ہے یہاں ہم آئے ہیں بالکل تھوڑے سے دن کے لیے آئے ہیں ان کی عمر تو صرف ایک سٹھ سال بتائی جا رہی ہے سو سال بھی جیئے انسان تب بھی لگتا ہے جیسے کل جیسے حساب کہف نے کہا تھا نا کہ ابھی کل ہی تو گئے تھے جبکہ تین سو برس گزر چکے تھے شمسی لحاظ سے اور قمری لحاظ سے اگر دیکھیے تو تین سو نو برس ہوئے تھے اور وہ جاگنے والے کہہ رہے تھے ابھی کل ہی تو گئے تھے میں کل ہی تو گیا تھا تو یہ ہے ہماری زندگی کی اوقات جو زندگی ہمیں خدا نے دی ہے اس کو ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کی مخلوق کے بہت اچھے طریقے سے بہت اچھے عنوان سے کام آئے خدا حافظ